अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़खर। मुफ़ाहमत के खिलाड़ी आसिफ़ अली ज़रदारी का बड़ा ऐलान सामने आ गया और आज एक काफ़ी अरसे के बाद उन्होंने खुलकर सियासी मामलात पर बात भी की और अपनी नुक्ता नज़र से आगाह भी किया। उनका ये कहना था कि हम हुकूमत पर हर तरफ से वार करेंगे, नाअहल हुकूमत है, इसको हम घर भेजेंगे और मुल्क इस वक्त शदीद ख़तरात का से दो चार है और हुक्मरान कोई बड़ी गलती कर सकते हैं, लिहाजा उनको इस वक्त घर भेजना बहुत ज़रूरी है। उन्होंने इस पर बेशुमार हुकूमत पर बहुत ज़्यादा तनकीद भी की और ख़ास तौर पर उनका जो नुक्ता नज़र था वो ये कहना था उनका कि पीडीएम उनका ये मौक़िफ़ था कि पीडीएम इस वक्त वो प्लेटफॉर्म है जो हुकूमत के ख़िलाफ़ अपोजिशन इत्तेहाद का के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है और पीडीएम का ही प्लेटफॉर्म है जिसके ज़रिए वो हुकूमत को घर भेजना चाहते हैं। और पीडीएम के हवाले से उन्होंने कहा कि जो तासुर फैलाया जा रहा है वो बिल्कुल गलत है और पीडीएम मुत्तहिद है और हम पीडीएम के लिए पीडीएम के प्लेटफॉर्म से ही काम करेंगे। उनका ये भी कहना था कि आने वाले चंद महीने मुल्की सियासत के लिए बहुत अहम है, क्योंकि अगर हमने इस हुकूमत को और इन हुक्मरानों को मज़ीद रहने दिया तो ये इसका बड़ा नुकसान हो जाएगा। आपको मालूम है कि आसिफ़ अली ज़रदारी साहब मुफ़ाहमत के खिलाड़ी हैं और उनके बारे में ये मशहूर है कि वो अपने पत्ते सीने के साथ लगा के खेलते हैं और अमूमन उस वक्त एक्टिव होते हैं पॉलिटिक्स के अंदर जब उनको वाज़ेह इशारे मिलते हैं या उनकी जो लाइन सीधी होती है तभी वो पॉलिटिक्स के अंदर एंट्री डालते हैं, अदरवाइज़ वो बैक एंड पे रह के ही अपना काम करते रहते हैं। और अब मौजूदा सिनेरियो के अंदर चूँकि गुज़िश्ता 4-5 दिन से पीपल्स पार्टी और इस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात के हवाले से भी बातें चल रही थी और इसके साथ साथ जैसे ही बिलावल भुट्टो ने तरीक़े अदम एतमाद का पत्थर फेंका था उन साकिन पानियों में, तो उससे भी बहुत ज़्यादा हलचल मच गई थी और फिर ये राय डेवलप होना शुरू हो गई थी कि शायद पीडीएम अब टूटने वाला है और नून लीग और पीपल्स पार्टी की राहें जुदा होने वाली है। मैंने आपको पिछले वीलॉग में भी बताया था कि आसिफ़ ज़रदारी साहब का नवाज़ शरीफ साहब के साथ भी रब्ता हुआ और फिर नवाज़ शरीफ को उन्होंने तमाम सिचुएशन से आगाह भी किया और ये भी कहा कि अभी मेरी बेटी की शादी है, मैं चंद दिन में आपके साथ तवील मुशावरत भी करूँगा। लेकिन उसके बाद उन्होंने अपने पार्टी लीडर्स के साथ भी राब्तों का सिलसिला बहाल किया और उनको भी सूरत हाल के हवाले से एतमाद में लेकर उनकी भी हौसला अफजाई की। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मुफ़ाहमत के खिलाड़ी का मैदान में आना और उस मौके पे आना जब एक ये तासुर डेवलप हो रहा है कि पीडीएम के गुब्बारे से हवा निकल चुकी है, तो इसका मानी क्या है? उनकी ये सियासत के अंदर एंट्री और हालात को लीड करने की तरफ एंट्री और पीडीएम की गाड़ी को ड्राइविंग सीट से संभालने की एंट्री, इसका मानी तो कुछ ना कुछ ज़रूर हैं। और ये बात मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि पीडीएम की वाहिद जमात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुकम्मल लाइफ जोन में मौजूद है और उनके से कुछ यकीन दहानियाँ भी हासिल कर चुकी है और वो यकीन दहानियाँ हैं इमरान खान हुकूमत को गिराने के लिए। डेफिनेटली अब सेनेट के इलेक्शंस जो आ रहे हैं वो सेनेट के इलेक्शंस का इस मामले से बहुत गहरा ताल्लुक़ बनता है, क्योंकि अब जो भी मूवमेंट बननी है, पॉलिटिकल मूवमेंट जो भी बननी है वो सेनेट इलेक्शंस के बाद बननी है, चाहे वो तहरीक अदम एतमाद की शक्ल में हो या लॉन्ग मार्च की शक्ल में। इन दोनों के साथ अब पीडीएम की जो तवक्कुआत हैं वो बहुत ज़्यादा वाबस्ता हो चुकी हैं और उसमें क्या यकीन दहानियाँ आसिफ़ अली ज़रदारी को हासिल हैं जिसकी बिना पर वो इतने पुरुमीद हैं, ये तो बहुत इम्पॉर्टेंट सवाल है। लेकिन उनका अपने लीडर्स के साथ गुफ्तगू के अंदर ये कहना भी बहुत मानी रखता है कि हुकूमत कोई काम ठीक से नहीं कर पा रही और दूसरा ये कि हुकूमत अपने वज़न से खुद ब खुद गिर चुकी है। अगर हम सिर्फ इस एक जुमले को उठाएं और इसका तज्ज़िया करें तो हुकूमत वाक़अतन इस वक्त अगर हम देखें तो उसकी कोई कल सीधी नहीं है। कल की बात ही अगर हम देखते हैं तो कल एक मौक़िफ़ पर जब वो अपोजिशन में थे तो एक मौक़िफ़ पर वो खड़े होते थे और आज जब हुकूमत में होते हैं तो उसके
موقف سے بالکل الٹ موجود ہوتے ہیں۔ اگر آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں تو شاہ محمود قریشی کی ایک ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہے، جو ایک اپنے کارکنوں کو 6 فروری کی کال دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ 6 فروری کو اپنے گھروں سے اپنا پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے اٹھا کر نکلیں باہر اور اس فاشسٹ حکومت کو گرائیں، جس نے پیٹرول بڑھا دیا، جس نے بجلی بڑھا دی، جس نے عوام کی ناک سے لکیریں نکلوا دیں، جس نے ہر ایک معاملے کو عوام کو اس کا نقصان پہنچایا اور عوام کے مفادات کا تحفظ کرنے میں ناکام رہی۔ اور لوگ آج ان کا یہ ایک ویڈیو کلپ سوشل میڈیا پر بار بار شیئر کر رہے ہیں۔ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ ان کی جو باتیں وہ آج اس وقت کر رہے تھے جب وہ اپوزیشن میں تھے، تو وہ آج کے ٹائم کے اندر کتنی ریلیونس رکھتی ہیں کہ شاہ محمود قریشی یہ کہہ رہے ہیں کہ بجلی کی قیمتیں بڑھائیں، اور ابھی خود 4 دن پہلے بجلی کی قیمتوں میں 1.95 کا اضافہ کیا۔ پیٹرول کی قیمتیں بڑھائیں، ابھی اس مہینے جنوری کے اندر 2 مرتبہ پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کیا۔ اور پھر جو اکانومی کی صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے، اس کلپ کے اندر وہ اس کا بھی اشارہ کر رہے تھے۔ تو بظاہر تو وہ کلپ تو لوگوں نے جو ہے حکومت پر ایک لطیف طنز کے طور پر کیا، لیکن وہ اس قدر ریلیونٹ بنتا ہے آج کی سچویشن کے مطابق کہ اس کو نظر انداز کرنا بالکل ناممکن ہے۔ تو آپ کا جو موقف پہلے اپوزیشن میں ہوتا ہے وہ حکومت میں آ کے جس طریقے سے بدلتا ہے اس کی بھی کوئی مثال نہیں ملتی، اور اس کے بعد جس طریقے سے ہر ایک کام کرنا، کوئی بھی کام کرنا، اس کے بعد پھر اس کو متنازع بنانے کا سہرا بھی اسی حکومت کے سر جاتا ہے۔ اور آصف زرداری کا یہ کہنا کہ یہ حکومت اپنے ہی وزن سے گرے گی، تو بات اس حوالے سے بھی بالکل درست ہے کہ کوئی کام تو کر نہیں پاتے، اور جو کام کرتے ہیں اس کو مکمل نہیں کر پاتے، اور اگر مکمل کرنے کی طرف جائیں تو پھر اس کو خراب کر دیتے ہیں۔ تو یہ اپنے ہی وزن سے، اپنی ہی غلطیوں کی وجہ سے، اپنی رعونت کی وجہ سے، اپنے تکبر کی وجہ سے ہی گرے گی۔ ابھی سینٹ الیکشنز کی بات میں نے آپ کو بتائی کہ عمران خان صاحب نے خود یہ فیصلہ کر لیا کہ اب سینٹ کے الیکشنز کے لیے کوئی درخواستیں امیدواروں سے طلب ہی نہیں کی جائیں گی، یعنی کہ وہ صرف پک اینڈ چوز کر کے اپنے کینڈیڈیٹس کا فیصلہ کریں گے۔ جس طریقے سے پنجاب سے شہباز گل کا نام آ رہا ہے کہ ان کے لیے ٹکٹ فائنل ہو گئی، ثانیہ نشتر کے لیے ٹکٹ فائنل ہو گئی، اس کے بعد فیصل سلطان جو شوکت خانم کے تھے اور ابھی اس وقت ان کے معاون خصوصی ہیں صحت کے لیے، ان کی ٹکٹ فائنل ہو گئی۔ تو وہ تمام وہ لوگ جو کاسا لیسی کے اندر اپنا ثانی نہیں رکھتے، وہ تمام لوگ بغیر پارٹی کو ٹکٹ اپلائی کیے ہوئے سینیٹر بننے جا رہے ہیں۔ اب اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ ہم ایک جانب تو ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں، لیکن خود ہمارے اندر ڈیموکریسی نام کو بالکل نہیں پائی جاتی۔ اور اس صورتحال کے اندر جب مفاہمت کا سلطان باہر آتا ہے یہ کہتے ہوئے کہ میں پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے اس حکومت کو چیلنج کر رہا ہوں، تو اس کے لیے اس کے معنی بہت وسیع پیمانے پر نکلتے ہیں، کیونکہ جب وہ باہر آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو حکمران وقت ہے، جو حکومت وقت ہے، اس کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ 1 پیج اس وقت خراب ہو گیا ہے، یا اس 1 پیج کا کچھ حصہ آصف زرداری کے ہاتھ لگ گیا، اور آصف زرداری اس معاملے کے اندر پی ڈی ایم کو آن بورڈ کرتے ہوئے کوئی نہ کوئی ڈیل یا مفاہمت کی راہ نکالنے کی طرف چل پڑے ہیں۔ تو یہ معاملہ بہت زیادہ اب ٹرکی رہتا جا رہا ہے، اور اگلے چند مہینوں کے اندر اس کے یعنی کہ مارچ کے اینڈ تک اس کے خد و خال واضح ہو جائیں گے۔ اور جیسے میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ معاملہ صرف یہ نہیں بلکہ کئی جگہوں پر مختلف فارمولے بھی چلائے جا رہے ہیں، وہ چلائے جا رہے ہیں، بنائے جا رہے ہیں یا اڑائے جا رہے ہیں، اس کا فیصلہ تو آپ کریں گے۔ جس طرح میں نے کل آپ کو حسین ہارون کے حوالے سے بتایا تھا کہ ان کا نام آ رہا ہے ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ کے حوالے سے، اور ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ کا ایک شوشہ چھوڑا گیا۔ وہ یہ تمام شوشے اس وجہ سے چھوڑے جاتے ہیں کہ جو سیریس پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس کو نظر انداز کیا جائے، اور حکومت کا جو موقف ہے وہ اس پر اوورلیپ کرے، اور جو حقیقی پولیٹیکل فورسز ہیں ان کو بیک گراؤنڈ میں دھکیلا جائے۔ یہ بنیادی مطمع نظر ہوتا ہے ایسے تمام معاملات کے اندر۔ لیکن اب آصف علی زرداری کی انٹری، نواز شریف کے ساتھ رابطہ، اور پھر ایک بیانیے کو دوبارہ بلڈ کر کے آگے جانے سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اب پی ڈی ایم دوبارہ اپنے آپ کو ری گروپ کر کے اور دوبارہ توانا ہو کے منظر عام پر آنے لگی ہے، اور حکومت کو چیلنج کرنے جا رہی ہے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔